आलमी ताकतों की पाकिस्तान से मुशावरत, भारत हवास बाख्ता। भारतीय सिफारतकारी में नाकामी। आपको बता रहे हैं कि जयशंकर आपे से बाहर हो गए। नाकामी छुपाने के लिए भारतीय वजीर खारजा गलीज गुफ्तगू पर उतर आए हैं। आला सतह के सिफारती इजलास में जयशंकर के तौहीन अमेज जुमले, अमेरिका ईरान सालसी में भारत को बाहर रखने पर खिफत मिटाने की कोशिश। भारतीय वजीर खारजा के माथे पर पहले ही ज्यादती और समाजी बुराइयों का कलंक लगा है। तौहीन अमेज जबान भारतीय खारजा पॉलिसी की नाकामी से तवज्जो हटाने की एक कोशिश। गलीज जुमलों का इस्तेमाल, भारत की शदीद सिफारती मायूसी और अखलाकी दिवालियापन का खुला एतराफ। पाकिस्तान को आलमी सतह पर तनहा करने का भारत का ख्वाब चकनाचूर। तो आपको बता रहे हैं कि आलमी ताकतों की पाकिस्तान से मुशावरत, भारत खवास बाख्ता हो गया। भारतीय सिफारतकारी में नाकामी, जयशंकर आपे से बाहर हो गए। नाकामी छुपाने के लिए भारतीय वजीर खारजा गलीज गुफ्तगू पर उतर आए। आला सतह के सिफारती इजलास में जयशंकर के तौहीन अमेज जुमले, अमेरिका ईरान सालसी में भारत को बाहर रखने पर खिफत मिटाने की कोशिश। भारतीय वजीर खारजा के माथे पर पहले ही ज्यादती और समाजी बुराइयों का कलंक लगा है। तौहीन अमेज जबान भारतीय खारजा पॉलिसी की नाकामी से तवज्जो हटाने की कोशिश। गलीज जुमलों का इस्तेमाल, भारत की शदीद सिफारती मायूसी और अखलाकी दिवालियापन का खुला इतराफ। पाकिस्तान को आलमी सतह पर तनहा करने का भारत का ख्वाब चकनाचूर। पाकिस्तान की सिफारती कामयाबी के हवाले से आपको बता रहे हैं, भारत इस हवाले से हवास बाख्ता हो चुका है और भारतीय सिफारतकारी में नाकामी पर जयशंकर आपे से बाहर हो गए हैं। जाहिद महमूद साहब ने हमें ज्वाइन किया है। जाहिद साहब, आपका बेहद शुक्रिया समा के लिए वक्त निकालने का। जाहिद साहब, आलमी ताकतों की पाकिस्तान से मुशावरत जो है, उस हवाले से जयशंकर जो है उसकी गुफ्तगू आपने सुनी होगी, आपे से बाहर हो गए हैं। कितनी बड़ी भारतीय सिफारतकारी में नाकामी समझते हैं आप? जी बिल्कुल, ये जो स्टेटमेंट्स आई हैं जिस तरीके से आई मीन ब्लो द डिग्निटी ऑफ अ फॉरेन मिनिस्टर, लेकिन मेरे लिए कोई ये अचंभे की बात इसलिए नहीं है कि भारत से और आप क्या उम्मीद कर सकते हैं जी। वो जो एक स्टेचर है उनका, जो एक स्टेटस है, उससे उसी लेवल की बात करेंगे ना, तो ये दिस एक्चुअली रिफ्लेक्ट्स द लेवल ऑफ देयर डिप्लोमेसी, द स्टेटस ऑफ देयर डिप्लोमेसी। और फिर उनके जो पाकिस्तान का जो रोल है, एक तो पाकिस्तान की वजह से, वो आपको पता ही है पाकिस्तान के बारे में उनके जो ख्यालात तसव्वुरात हैं, और दूसरा ऑफ कोर्स जो लार्जर डिजाइन हैं दोनों ज़ायनिज़म्स के, जो हिंदू ज़ायनिज़्म और जूइश ज़ायनिज़्म, खास तौर पे ये जो फ्रिक्शन है उसके बारे में, उसको जब कोई भी स्कटल करेगा, उन अज़ाइम को रोकने की कोशिश करेगा, तो भारत को तो नागवार गुजरेगा जी। तो आई थिंक वो उस वजह से कंफ्यूज्ड हैं और एम्बेरसमेंट छुपाई नहीं जा रही। फिर फॉरेन मिनिस्टर पे प्रेशर है डोमेस्टिक, सारे लोग कह रहे हैं कि जी आपकी फॉरेन पॉलिसी, आप इतने ह्यूब्रस हैं, आप इतना क्लेम करते हैं कि जी हम बड़े इफेक्टिव हैं, इंटरनेशनल प्लेयर हैं, लार्जर कंट्री हैं, लार्जर पावर हैं, उसके बावजूद पाकिस्तान जो है वो न सिर्फ रेलेवेंट है बल्कि कंट्रीब्यूटिंगली रेलेवेंट है जी। इस वक्त नेशनल स्टेबलाइजर और ब्रिज का रोल अदा कर रहा है, और इस रोल को आप यूएस से लेकर और मशरक के वस्ता तक तमाम ममालिक, इस्लामिक कंट्रीज, वेस्ट बड़े पॉजिटिवली देखे। इवन रशिया और चाइना इसको अप्रिशिएट कर रहे हैं पाकिस्तान के रोल को, क्योंकि जिस तरीके से इकोनॉमिक अभी कॉस्ट आई है। एंड थर्डली, भारत को मैंने जैसे पहले कहा कि इनके दुनिया के डिजाइन नहीं पूरे होते जी, और डोमेस्टिक प्रेशर इनकी पॉलिटिक्स के ऊपर इतना बढ़ गया है कि इस तरह की वो बातें करते हैं। बहरहाल ठीक, आपको लगता है कि ये प्रेशर की वजह से इस तरह के बयानात सामने आ रहे हैं? साथ मौजूद रहिएगा, कर्नल रिटायर्ड आबिद लतीफ साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। आबिद लतीफ साहब, आपका बेहद शुक्रिया। आबिद साहब, जयशंकर के हालिया बयानात क्या इस बात की निशानदेही करती है, क्या हम ये कह सकते हैं कि भारत अपनी सिफारती नाकामियों को जारहाना जबान के जरिए छुपाने की कोशिश कर रहा है? जी बहुत शुक्रिया मुझे अपने चैनल में मदऊ करने के लिए। जी बिल्कुल, ये ऐसा ही है। और दूसरी बात यह है कि देखिए, जयशंकर साहब जो कि अपना उनका एक इमेज था, और जैसे वो अपना एक इमेज बताते थे कि जी बहुत पढ़े लिखे हैं, किताबें लिखी हैं, डॉक्टर हैं, पीएचडी की हुई है, और उसके बाद एक बहुत ही एक बड़ी एक एकेडमिक सी भी उनका एक वो सारा था जी। तो उन्होंने वो अब जब उनकी आप बातें सुने तो लगता है कि वो महाभारत और इसके अलावा वो कोई बात नहीं करते। डिप्लोमेसी को भी वो महाभारत से और जो एपिक माइथोलॉजी है हिंदुओं की, उनसे लिंक करते हैं। और क्योंकि वो एक्चुअली रेडिकलाइज हो चुके हैं, ये सारे के सारे लोग जो हैं, इनके अंदर से रैशनैलिटी मेरे ख्याल में ख़त्म हो चुकी है जी। बिकॉज एक जो थॉट है एक एक्सट्रीम राइट की, उसको ये सारे फॉलो करते हैं जी। तो आई थिंक यही वजह है कि अब उसमें नज़र आता है। और वो उनकी जो फ्रस्ट्रेशन है, वो फ्रस्ट्रेशन भी जो है वो
اس وجہ سے ہے کہ وہ ساری چیزیں جو ہیں جو دیکھ رہے ہیں، جیسے پاکستان کی پذیرائی ہو رہی ہے، جیسے پاکستان ایز اے اسٹیبلائزر اپیئر ہوا ہے جی، تو وہ آئی تھنک ان سے عزم نہیں ہو رہا، اور اس فرسٹریشن اور اس کی وجہ سے یہ ساری چیزیں ان کی سامنے آ رہی ہیں. ایون وہ اب ڈپلومیٹک لینگویج بھی بھول گئے، جس لینگویج میں وہ بات کرتے ہیں، جس طریقے سے وہ چیزوں کو وربلائز کرتے ہیں، دیٹ از آلسو ویری انفارچونیٹ. تو ابھی صاحب جس طرح سے ہم لوگ بات کریں کہ پریشر کی وجہ سے فرسٹریٹ ہو گیا، اس وجہ سے اس طرح کے بیانات جو ہے ان کی جانب سے دیے جا رہے ہیں، ہم نے دیکھا کہ اقوام متحدہ میں بھارت جو ہے وہ مستقل نشست حاصل کرنے میں ناکام رہا ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ اس کی عالمی سطح پر محدود سفارتی اثر و رسوخ کو ظاہر کرتا ہے؟ اور دوسرا، پاکستان کو بھارت نے ہمیشہ آئسولیشن میں دھکیلنے کی کوشش کی ہے، اب بھارت ہمیں خود آئسولیشن میں جاتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. جی بالکل، دیکھیے ڈپلومیسی میں آئسولیشن یا کسی ملک کو آئسولیٹ کر دینا، یہ سیکنڈ ورلڈ وار کی ٹرمینالوجیز ہیں جو سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد فارن ڈپلومیسی میں جو ہوتا تھا. اب کیونکہ گلوبلائز ورلڈ ہے، زیادہ گلوبلائز ہو چکی ہے، تو آپ ان اے وے آئسولیٹ جب آپ کسی ہوتے ہیں یا کرتے ہیں تو وہ آپ کی اس کا تعلق آپ کی ڈائریکٹ ریشنلٹی کے ساتھ ہوتا ہے، جس طرح سے جو اسٹیٹ ہے وہ ریشنلی بہیو کر رہی ہے. تو اب جب انڈیا کا جو بیہیویئر ریشنل نہیں ہے جی، تو اس کانٹیکسٹ میں آپ بالکل کہہ سکتے ہیں کہ وہ آئسولیٹ ہو رہا ہے. لیکن جو اکنامک سیکٹر میں آپ دیکھ لیں، ظاہر ہے ایک بہت بڑی گلوبل مارکیٹ ہے، ملک اس کے ساتھ انگیج کرنے ہیں، سارا ایک اس کی جو ٹریڈ اور کامرس ہے وہ چل رہی ہے، تو وہ ایک اور کانٹیکسٹ ہے. لیکن ڈپلومیٹکلی یس ڈیفینیٹلی جی وہ لوگ آئسولیٹ ہو رہے ہیں. اچھا، ہم نے دیکھا کہ کارگل جنگ کے بعد بھارت نے عالمی ساکھ میں بہتری کے دعوے کیے تھے، اب وہ دعوے کس حد تک حقیقت پر مبنی تھے؟ اور ساتھ میں یہ بھی بتائیے گا کہ حالیہ جو بیانات دیے جا رہے ہیں، انتہائی بھونڈے قسم کے ان کے بیانات جو ہیں وہ سامنے آ رہے ہیں، اس کی ساکھ کو کتنا نقصان پہنچا رہے ہیں؟ جی دیکھیں، یہ دعوے تو ظاہر ہے بھارت نے کیے جی، اور اسپیشلی بھارت کا تو یہ بھی دعویٰ ہے کہ وہ وسکٹ بھارت پہ پہنچ جائیں گے. وہ وشوا گرو ہے، پوری دنیا کا ٹیچر ہے جو پوری دنیا کو نہ صرف سویلائزیشن سکھا رہا ہے بلکہ اسٹیٹ کرافٹ سکھا رہا ہے. بہت سارے دعوے ہیں، شائننگ انڈیا کا بھی دعویٰ تھا، پھر نان الائنمنٹ کا دعویٰ تھا، پھر ایک سیکولر ملک کا دعویٰ تھا. بہت سارے دعوے تھے جی جو اوور اے پیریڈ آف ٹائم وہ کرتے رہے اور ابھی بھی کر رہے ہیں. لیکن جو ریئلٹی ہے جی وہ ڈپکٹ کرتی ہے کہ آپ کے دعوے کیا اس سے کمنسریٹ کرتے ہیں کہ نہیں. لیکن ریئلٹی بہت سٹارک ہے، کیونکہ اس طریقے سے ایک سلیکٹڈ ایک ایکسٹریم رائٹ کی گورنمنٹ جو کہ کبال اس وقت وہاں پہ رول کر رہا ہے، اس نے ایون جو انڈین کانسٹیٹیوشن ہے اس کی جو اندر سے جو سیکولیرٹی ہے وہ نکال دی ہے، جس نے جو ہے وہ پورے کا پورا جو ہندوتا کے اوپر سارے کا سارا اسٹیٹ کرافٹ لے گئے ہیں جی. تو وہاں پہ پھر یہ دعوے تو اور لوگوں کو نظر آ رہا ہے. اچھا، پوری یہ خالی پاکستان تو پہلے جب بات کرتا تھا تو انڈیا اس کو پروپیگنڈا کہہ کے اور خدا نہ خواستہ ہم پہ کیچڑ اچھال کے تو چپ کرانے کی کوشش کرتا تھا. اب تو یہ باتیں کینیڈا سے ہو رہی ہیں، آسٹریلیا سے ہو رہی ہیں، لندن سے ہو رہی ہیں، امریکہ خود کہہ رہا ہے اس طریقے سے اسٹیٹ ٹیررزم پھیلایا جا رہا ہے جی. تو یہ سارے دعوے اپنی جگہ پہ ہیں، لیکن جو ریئلٹی ہے وہ اس سے بالکل مختلف ہے. جس طرح سے آپ نے کہا عابد صاحب، امریکہ اب خود کہہ رہا ہے کہ کیا کچھ ہو رہا ہے اس کے اوپر، کس طرح سے اس کو وہاں پر بھی بھارت کو تنقید کا سامنا کرنا پڑا ہے. امریکہ کے ساتھ ہم نے اس کے بڑھتے ہوئے تعلقات بھی دیکھے ہیں، اس کے باوجود آپ سمجھتے ہیں اسٹریٹجک آٹونومی برقرار رکھنے میں بھارت جو ہے وہ کتنا ناکام رہا ہے؟ دیکھیے جی، اسٹریٹجک اٹانومی تو ہوتی ہے جس کو بھارت نان الائنمنٹ کو اسٹریٹجک اٹانومی اس نے کہہ دیا تھا کہ وہ ان پارٹیسن ہے ود ایوری ریجن آف دا ورلڈ، ود ایوری کسی کے ساتھ وہ الائن نہیں ہے، بلکہ جو بیسک رائٹس ہیں، جو ہیومینٹی کے ہیں، جو انٹرنیشنلی جو نارمز ہیں وہ ان کے ساتھ ہیں. لیکن آپ مجھے بتائیے کہ کیا اس کی اسٹریٹجک اٹانومی ہے جب وہ ایک سائڈ لیتا ہے، جب وہ پیلسٹین کی بات نہیں کرتا، جب وہ اسرائیل کی سائڈ لیتا ہے، جب وہ امریکن جو انٹرسٹ ہیں ان کو پیسیفک میں کے لیے اپنے آپ کو پیش کرتا ہے. تو کیا یہ نان الائنڈ ہے؟ کیا یہ اسٹریٹجک اٹانومی ہے؟ پھر وہ جس طریقے سے پاکستان کو اور یہ پراکسی کے تھرو اور پھر پوری دنیا میں جو ایک ٹیرر نیٹ ورک کو سپورٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے، کیا یہ اسٹریٹجک اٹانومی ہے؟ اب یہ تو انوالومنٹ ہے آپ کی ساری کی ساری جی. تو اسٹریٹجک اٹانومی جی کہنے کو بہت اچھا ہے، بہت اچھی ٹرمینالوجی ہے، آپ یوز کر لیجیے، کیونکہ ساتھ اس کے اسٹریٹجک آ جاتا ہے. اور وہ میں نے کسی جگہ پڑھا تھا کہ سب سے زیادہ جو چیز مس انٹرپریٹ ہوتی ہے یا مس یوز ہوتی ہے وہ ورڈ اسٹریٹجک ہے. تو آئی تھنک وہ میرا خیال ہے بھارت کو بھی پتا ہے کہ جی یہ لفظ جہاں بھی لگا دیں آپ تو اس کا استعمال اچھا ہو جاتا ہے. خیر، ان کی جانب سے تو اس طرح کے بیانات جو ہے وہ بہت آ چکے ہیں، لیکن اگر ہم اوور آل سچویشن دیکھیں تو حالیہ سفارتی کشیدگی جو ہے جنوبی ایشیا میں، کیا ہم اس کو کہہ سکتے ہیں کہ ایک نئی منی کولڈ وار کی بنیاد رکھ رہی ہے؟
جی آپ اگر جنوبی ایشیا کی بات کریں تو آپ ان اے وے جی کولڈ وار تو کیونکہ ہمارا دیکھیے کولڈ وار تو جب جو تھی بٹوین یو ایس ایس آر اور جب امریکہ کے درمیان ان کے درمیان میں اوشنز تھے. ہم تو بالکل ایک دوسرے کے ساتھ آئی بال ٹو آئی بال ہیں جی. تو ہمارا تو کولڈ وار ہو نہیں سکتی. ہمارے تو جب بھی کنٹسٹیشن ہوگی تو وہ نہ چاہتے ہوئے بھی ہاٹ ہو جائے گی, بیکاز ہم تو شولڈر ٹو شولڈر ہیں جی. تو اب یہ تو کولڈ وار ہوتی ہے, آپ دور سے کچھ مینوورنگ کر رہے ہوں, کچھ کنٹریز کو یوز کر رہے ہوں, آپ کی کلائنٹ اسٹیٹس ہوں ان کے تھرو آپ آپریٹ کر رہے ہوں, کچھ پراکسیز ہوں. ہمارے پاس تو وہ کوشن نہیں ہے جی. اس لیے یہ اگر یہ کہنا کہ جی کولڈ وار ہوگی تو میں سمجھتا ہوں جی یہ والا ہمارا اگر ہوگا تو یہاں ہمارے انڈیا سے اچھے حالات ہو سکتے ہیں یا خراب ہو سکتے ہیں. یہ بیچ والا جو کولڈ وار کا ایشو ہے یا کولڈ وار کے جو اسپیکٹرم ہے وہ یہاں پہ بہت مشکل ہے.